वेलकम बैक। अभी हम बात कर रहे थे कि भारत पाकिस्तान की नहरों के साथ क्या नुकसान पहुंचा सकता है, पाकिस्तान को क्या नुकसान पहुंचा सकता है। बिलखुसूस यहाँ पर चनाब की बात हो रही है। तैमूर अख्तर साहब, आपसे मैं पूछना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान क्या काउंटर मेजर्स ले सकता है। जैसे आपने अपने मजमून में भी लिखा है, हाउ डू वी ब्लंट इंडियन एक्शंस, और यहाँ पर जैसे वसत भी जिक्र कर रहे थे, आप भी इस पर बात कर रहे थे कि एक डैम के बारे में सोचा जा रहा है, लेकिन हमें पता है कि बहुत महंगे प्रोजेक्ट होते हैं, कई साल भी लग सकते हैं और फ्रैंकली वर्नरेबल भी हैं, बिकॉज इफ इट कम्स टू वॉर तो फिर ये भी एक टारगेट बन सकते हैं। तो अगर हम डैम को एक सेकंड के लिए साइड पर रखें, उसके अलावा क्या काउंटर मेजर्स हैं, बिलखसूस रिवर चनाब की अगर हम बात करें पाकिस्तान की साइड पर। सबसे पहले मैं ये बयान करने की कोशिश करता हूँ कि हम सोच क्या रहे थे जब हम लोगों ने जब हम लिख रहे थे इस बारे में। तो उसमें जैसे अभी हसन ने बयान किया है कि इस वक्त जो सिचुएशन है चनाब के ऊपर वो ऐसे है कि हमें डिसरप्शन मिलती है और हमें आइडिया है, हम काफ़ी सिनारियोज देख सकते हैं जिसमें हमें अंदाज़ा हो सकता है कि डिसरप्शन क्या हो सकती है, गर्मियों में क्या हो सकती है, कितने दिन के लिए एकदम से पानी बढ़ जाएगा फिर पानी कम हो जाएगा, और वो सर्दियों में क्या हो सकता है, हमें इस चीज़ का अंदाज़ा हो रहा है क्या हो सकता है। और इसको हम कह सकते हैं कि एक तरह से ये एक अनसर्टनिटी है, और हम इसको इस नज़रिए से देख रहे थे कि क्लाइमेट की वजह से भी अब हमें नेचुरली भी अनसर्टनिटीज बढ़ती बिल्कुल जाएंगी। अब बिल्कुल। हमने देखा है फ्लड्स जो आ रहे हैं, तो उसका सबसे बड़ा तरीका ये कि अपने लिए इसको एक अपॉर्चुनिटी भी समझें कि एक तरफ पॉलिसी के हिसाब से, ट्रीटी के हिसाब से बहुत इस पे काम हो रहा है, लेकिन हमने फिर कोशिश की कि हम मजमून में ये बात ज़रूर करें कि हम इंटरनली क्या कर सकते हैं, कि अनसर्टेनिटी वैसे भी बढ़ेगी, तो उस पे तो ये पहले हमारे ज़हन में बात थी कि हम इंटरनली मैनेज इसको कैसे कर सकते हैं डैम्स के बगैर। उसमें सबसे पहले एक्सप्लेन मैं ये कर दूं कि चनाब के ऊपर, चनाब के नीचे जो पूरी कमांड है, ये इसको जेलम चनाब कमांड कहते हैं। तो इसमें होता ये है कि जब पानी नीचे आता है, डिफरेंट कनाल्स हैं, शुरू में जो कनाल्स हैं वो सिर्फ चनाब पे ही डिपेंड करती हैं। तो अगर आप मजमून को देखेंगे तो उसमें हमने लिखा है कि और उसके बाद चनाब के ऊपर जितने भी पानी आता है उसमें जेलम से लिंक कनाल्स भी हैं, जो वहां पर वहां से पानी दरियाए चनाब के अंदर भी लेके जाती हैं, फिर रावी और सतलुज के अंदर भी लेके जाती हैं। तो उसमें ये होता है कि अगर अगर कोई नेचुरल फ्लक्चुएशन आती है तो आप रेजरवायर से पानी डाइवर्ट कर सकते हैं। तो इसमें जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि पाकिस्तान में सबसे पहले तो इस पानी की सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो कनाल्स के लिए है, कनाल डाइवर्जन्स के लिए, सर्दियों में वो ज़्यादा भी होती है। तो ये था कि अब हम कोशिश करें इस तरफ जाएं कि हम अपनी मैनेजमेंट को ज़्यादा एडेप्टिव करें, और एडेप्टिव से मतलब ये है कि पहले से जितने भी इरिगेशन डिपार्टमेंट्स हैं, ये इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी जो प्रोविंसेस के अंदर पानी डिस्ट्रीब्यूट करती है, उनके साथ मिलके पहले ये सीजन्स के खरीफ और रबी तो जो सीजन्स हैं हमारे, उनके लिए प्लानिंग करते हैं और एलोकेशन करते हैं सब कनाल्स के लिए, और फिर डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम उनके अंदर थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट्स होती हैं। इन एडजस्टमेंट्स को और एडेप्टिव करना पड़ेगा। जैसे कि सर्दियों की एक एग्जांपल है कि अगर सर्दियों के लिए कुछ कनाल्स बंद भी होती हैं कुछ अरसे के लिए, क्या उस जब वो बंद करना है उस आप इवेंट को कुछ अरसे के लिए रोक सकते हैं कि आपको अंदाजा है कि हो सकता है कि ऊपर से पानी आना कम हो जाए, तो उसको आप तब बंद करें जब आपको एकदम से पता चल जाए कि ऊपर से भी इन्होंने एकदम से सर छोड़ दी है, उसके बाद आप अपनी उनको बंद कर सकते हैं। इसको हमने नाम दिया था कि अब आप अपने रोटेशन को, वाराबंदी एक निज़ाम, हमारा जो वाराबंदी का निज़ाम है वो बेसिकली है कि कनाल्स के नीचे सब कनाल्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटरीज हैं, उसके बाद खालों में पानी जाता है, एक बहुत बड़ा नेटवर्क है ये, और उसके अंदर स्विचेस हैं, स्विचेस ऑन एंड ऑफ होते हैं, मुख्तलिफ लेवल्स के ऊपर बारियां आती हैं, और वो बारियां कभी प्लानिंग के दौरान पहले से ही डिसाइडेड होती हैं। आप उसको अडेप्टिव करें, उसको फ्लोटिंग का हमने एक वर्ड दिया था अपने मजमून के अंदर कि हम उस चीज़ को फ्लोटिंग करें, और ये चीज़ें अब हमें अंदाज़ा हो सकता है, जैसे कि हमने अपने अपने मजमून के अंदर भी दिखाया था कि आप जल्दी से ये चीज़ आपको पता चल सकती है, इवन वेदर पैटर्न्स का भी अंदाजा है, फोरकास्ट भी अवेलेबल है, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कब ये वायलेशन हो मतलब गई है। कि अगर मैं इसको इस तरह पेश करूं तैमूर के ज़रूरत के मुताबिक आप ऐसे करें, बनिस्बत के आपने लिखा हुआ है कि भाई 15 नवंबर को हमने इसको ऑफ करना है या ऑन करना है, तो आप देखें कि सूरत हाल क्या चल रही है और उसके मुताबिक, लेकिन इसके लिए फिर आपको जी 15 को 20 करें। हाँ 15 को 20 कर दें। अच्छा, ये तो तब करें तैमूर साहब और हसन कि हमारी जो मौजूदा वाटर कंजर्वेशन पॉलिसी है और जो स्ट्रेटजी है,
آپ میں سے کوئی بھی جواب دے سکتا ہے کہ کتنی تسلی بخش ہے، اس لیے کہ بھارت تو پتہ نہیں جی کتنا پانی بند کرے گا یا کھولے گا، اس سے قطع نظر خود ہمیں جو پانی اویلیبل ہے ایون ڈیمز کی شکل میں بھی، اور پھر جو وارہ بندی کی بھی بات کی، اس کا 40% کنزیومر تک پہنچنے سے پہلے ہی غائب ہو جاتا ہے. مطلب یہ اعداد و شمار 19-20 ہو سکتے ہیں لیکن موٹا موٹا یہ ہے. انیفیشینٹ سسٹم ہے. تو یہ جو ان ایفیشنسی ہے اس پہ کتنا ارجنٹلی ضرورت ہے کہ ہم کام کریں، اور کام اب تک کیوں نہیں ہو پا رہا ہے؟ ظاہر ہے اس کے پیچھے بھی انٹرسٹ ہوں گے، تو اس کا کیا کریں اس مرض کا؟ دیکھیے انیفیشنسی. اچھا اس میں میں جی نہیں تیمور آپ بولیے. نہیں، اس پہ میں یہ ایک بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ انیفیشنسی جو کو ڈیفائن کرنا بھی اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ سائی وال کے پاس ایک پروجیکٹ ہوا تھا کچھ سال پہلے، اس میں کنالز کی لائننگ ہوئی تھی انیفیشنسی ختم کرنے کے لیے. اب ہوتا یہ ہے کہ انیفیشنسی ضروری نہیں ہے کہ انیفیشنسی ہوتا کہ ہے کہ کنالز کے اندر جب پانی جاتا ہے، سیپیج جو ہے وہ گراؤنڈ واٹر کا ریچارج ہے، اور گراؤنڈ واٹر آپ کا ایک پرماننٹ ذخیرہ ہے جو جس کو مینیج ہمیں کرنا چاہیے. اگر آپ آج دیکھیں گے تو میرا خیال ہے کہ اگر میں غلط نہیں ہوں، فارم لیول کے اوپر 50% سے زیادہ واٹر ڈیمانڈ جو ہے وہ گراؤنڈ واٹر پورا کر رہا ہے آج کل، ایون کنال کمانڈس کے اندر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اوور ٹائم ہم نے اوور ایئر جو ہے وہ ریزروائر بھرا ہے، اب ہم اس کو یوز کر رہے ہیں. اب ہم اس کو بہت ہی کئی جگہوں پہ بہت ہی زیادہ ان ایفیشینٹلی یوز کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو اس کو ایفیشینٹلی یوز کرنا چاہیے، لیکن اگر پانی پہنچتے تک کچھ جا رہا ہے اس میں سے کافی حصہ سیپیج کا ہے، اور وہ پانی وہ ضائع نہیں ہو رہا، اویلیبل ہے، وہ ضائع نہیں ہو رہا. ڈاکٹر حسان کا ٹیک وہ کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی میں بھی بالکل جو تیمور نے بات کی ہے یہی کرنا چاہتا تھا. اس میں ایک اور ضروری، آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ پاکستان میں کافی یعنی کہ ایگریکلچرل واٹر پروڈکٹیوٹی کے لیے کہ جو ہمارے پاس پانی کی ریسورسز ہیں اس سے ہم کافی زیادہ پروڈیوس کر سکتے ہیں اگر ہمارے پاس بہتر یعنی کہ نالج ہو، بہتر اریگیشن پریکٹسز، ایگریکلچرل پریکٹسز، کراپ چوائسز بھی آئی تھنک حسن ایگزیکٹلی اس میں کوئی جی ایسی بالکل چیز نہیں کراپ کہ چوائسز. سلور بلیٹ ہو. ایگزیکٹلی جی فرمائیے. جی تو اس میں یہی کہہ رہا تھا کہ ایک کمبینیشن آف ڈفرینٹ فیکٹرز ہے کہ اس میں آپ کے پاس اس میں اوبیسلی آپ کے پاس فارمر لٹریسی، آپ کے پاس ڈفرینٹ آپ کی ایگریکلچرل ٹیکنالوجی، سیڈ، یہ سارے مل کے اس چیز کا ایک سولوشن بنتا ہے. تو وہ اپنی جگہ بالکل برقرار ہے، وہ بھی پاکستان کو کرنا ہے، اس کی بھی پاکستان کی ضرورت ہے. ایٹ دا سیم ٹائم یہ جو تیمور جو بات کر رہے تھے کہ ڈائنامک واٹر مینجمنٹ کی، جو کہ آئی وانٹ ٹو سے کہ یہ چیز ایسی نہیں ہے کہ جو ہمارے ادارے ہیں جو اس کے بارے میں نہیں سوچے. یہ مجھے بھی پتہ ہے اور جو لوگ فالو کرتے ہیں اس کو بھی پتہ ہے کہ اس کے اوپر بالکل کام کیا جا رہا ہے. ڈیمز کے اوپر بھی کام کیا جا رہا ہے، لیکن ان چیزوں کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے کہ واٹر مینجمنٹ کو کس طرح سے ڈائنامک بنا سکتے ہیں. آئی تھنک یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے ٹو کیپ ان مائنڈ کہ پاکستان میں جو واٹر مینجمنٹ کی انسٹیٹیوشنل کیپیسٹی اور انسٹیٹیوشنل نالج ہے وہ کافی زیادہ ہے. پاکستان میں پانی کے بے شک ضرور کافی زیادہ مسائل ہیں، لیکن یہ کہ جب ارسا یا اریگیشن ڈپارٹمنٹس ہیں اس میں آپ کے پاس کافی اسکلڈ اور ویل سارٹ آف ٹرینڈ انجینئرز ہیں جو کہ کافی حد تک اچھا واٹر کو مینیج کرتے ہیں. اس میں ضرور امپروومنٹس کی بالکل گنجائش ہے، لیکن آئی تھنک دس از این امپورٹنٹ تھنگ ٹو ایکنالج. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ تیمور اور حسان. یہ جو بات تھی نا وہ واٹر لاسز کی کہ پکے نالے بنائے، پکے کنالے بنائے، تو مجھے یاد ہے پکے نالے، اوپن نالے، نہیں ہاں وہی نہیں، لیکن جب وہ پانی کی چوری، جب وہ کانکریٹ، وہ سب کچھ ہے. میں ایک اور موضوع کی طرف آ رہا ہوں جو انہوں نے بھی ابھی ذکر کیا ہے. جب یہ پکے بنا رہے تھے نا کنالز کے، یار بالکل سیپیج نہ ہو، یہ سارا جائے، تو مجھے یاد ہے کہ اس وقت ایک بہت مطلب زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، کاشتکار تھے پنجاب کے، میں ان سے بات کر رہا تھا. اس نے کہا کہ بیٹا یہ تباہی ہے. میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا کہ یار کیونکہ یہ پانی جذب ہوتا ہے. جب میں نے اس وقت سوچا، میں نے کہا یار کیا یار کوئی ڈیولپمنٹ مطلب اس ملک میں ہو ہی نہیں سکتی ایسی جب سوچ ہوتی ہے. پھر بعد میں اس چیز کا شدت سے احساس ہوا کہ یار وہ صحیح تھے. ٹھیک ہے، تو ایک لحاظ سے کیونکہ دیکھیں ہماری جو پوری مینٹیلٹی ہے نا یار آن آف، یار کوئی ایک حل بتا، مجھے ایک حل بتا، نہیں یار بس، اور 5 منٹ کے اندر بتاؤ. جو کمپلیکیٹڈ چیزیں ہوتی ہیں 5 منٹ میں نہیں ہو سکتی.
تو یہ مجھے پتہ ہے کیا چیز یاد آئی، جب کچھ لوگ کہتے ہیں نا، خاص طور پہ اپر ریپیرین بھائی ہمارے اکثر کہتے ہیں یار اب تو پانی سارا سمندر میں ضائع کر رہا ہے، وہ بھی ایسے ہی ہے، وہ یہ ملتی جلتی دلائل ہے میرے نظر میں، رائٹ؟ تو اگین سچویشن بالکل سیریس ہے، جیسے آپ نے کہا کہ بھارت کی آبی دہشت گردی سے قطع نظر دس از سم تھنگ ہمارا اپنا گھر جو ہے اس کی تو سیٹ کر لیں، وہ کرنا ہے یار، کیونکہ دیکھیں ٹینکی میں آپ کے پانی آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے، جو پائپ میں لیکیج ہے اس کو تو آپ نے فکس کرنا ہی کرنا ہے نا یار. اور اگر 24 گھنٹے آپ کا نلکا کھلا ہوا ہے، ہاں آپ شیو کر رہے ہو لیکن کھلا نلکے میں، تو کم آن. ہاں اگر ایجنڈا کچھ اور ہے تو وہ ایک الگ بات ہے. وقفہ لے لیں.